الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى واليتامى أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند مل کے پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ سبحانہ و تعالی جل وعلا وحدہ لا شریک جو خالق اور مالک اور رازق ہے اس وحدہ لا شریک کا لاکھ کروڑ شکر ہے کہ اللہ تعالی جل وعلا نے ہمیں ایک مرتبہ پھر آج جامع مسجد نگینہ چینل سکین بلاک بی تھری لاہور کے اندر تعلیمی تربیتی روحانی افتوار اجتماع میں شرکت کی توفیق عطا فرمائی اللہ رب العالمین جل وعلا ہمیں اسی طرح ہمیشہ عقائد کی پختگی اور اعمال کی درستگی کے لیے فیضان بابا جان اور یہاں آ کر تعلیم اور تربیت حاصل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہینہ ہے پچھلے ہفتہ سے بھی الحمدللہ ہمارا یہی ذکر اور چرچا ہے اور انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ پورا مہینہ آپ کی تعلیمات آپ کے مکی اور مدنی ادوار اور آپ کی زندگی کے وہ لمحات وہ کیفیات وہ تاثرات جو آپ نے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کیے اور جو ہمارے لیے ایک رہبر کی حیثیت بنتے ہیں اور جو مقام اور مرتبہ جو عزت اور جرفت آپ کو اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے دی الحمدللہ آج ہم اس محبت کو اگر اپنے سینوں میں پائیں تو انشاءاللہ کل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ الحمدللہ یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوات والتسلیمات کے بعد اللہ تعالیٰ جل وعلا کے پیارے بندوں میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اور مرتبہ ہے اور آپ کی عظمت و شان اس طرح ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا نے ہر طرح سے آپ کی وہ کیفیت وہ دلی جو معاملات آپ کے ہوتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح اس کو قرآن کریم کی آیات کے اندر جو ہے وہ لڑی ایک موتیوں کی طرح پرو دیتا اور وہ آج بھی موجود ہیں اور علماء محدثین مفسرین کرام اس پر فرماتے ہیں اجماع امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کا اس بات پر اجماع ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو مقام اور مرتبہ عطا فرمایا نا تو اس کے اوپر اجماع ہے کہ اللہ تعالی جل وعلا نے آپ کو صحابیت کا لقب اور آپ کو صحابی ہونے کے حوالے سے قرآن کریم کے اندر جو سند اور جگری عطا فرمائی اس پر اجماع ہے کہ اللہ تعالی جل وعلا نے ارشاد فرمایا اِذْ قَالَ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا اپنے صاحب سے فرمایا کہ غم نہ کر اللہ ہمارے ساتھ ہے تو اس کے اوپر مفسرین فرماتے ہیں بالخصوص امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا انکار جو کرے گا وہ قرآن کریم کے نص کا انکار کرنے والا ہے جو ظاہر واضح ہے عیاں ہے جس نے قرآن کریم کی نص کا انکار کیا اس کا ایمان بھی ختم ہو گیا تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے آپ کو جو مقام اور مرتبہ عطا فرمایا نا تسکین تسلی تشفی اور آج بھی جو اگر دیکھنا چاہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا مقام اور مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اس کی علیحدہ ڈیٹیل ہے
تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ جو فضل اور شرف بھی آپ کو عطا فرماتا ہے تو ہم نیاز مندوں کو بھی آپ کے طفیل نوازتا ہے؟ اسی وقت اللہ تعالیٰ جل وعلا نے آپ کی اس کیفیت کو جب دیکھا، اللہ رب العالمین جل وعلا نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، هو الذی یصلی علیکم وملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور. اللہ تعالیٰ جل وعلا نے ارشاد فرمایا وہی ہے کہ وہ درود بھیجتا ہے آپ پر اور اس کے فرشتے آپ کو اندھیریوں سے اجالے کی طرف نکالے، اور وہ مسلمانوں پر بھی مہربان ہے. عرض کی نا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بھی کچھ سبق، تو اللہ تعالیٰ جل وعلا نے ارشاد فرمایا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، وہ مومنوں پر بھی رحم فرمانے والا ہے جو میرے محبوب پر درود بھیجے. اللہ تعالیٰ اس میں سے بھی ایمان والوں پر حصہ رکھتا. اسی طرح ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ جل وعلا نے ارشاد فرمایا وَالَّذِي جَاءَ بِالصِّدْقِ وَصَدَّقَ بِهِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ، اور وہ جو سچ لے کر تشریف لائے اور جنہوں نے ان کی تصدیق کی، یہی ڈر والے ہیں، یہی تقوی والے ہیں. تقوی والے وہی جنہیں سچ کی تصدیق کی، سچ لانے والے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، سچ کی تصدیق کرنے والے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ. سنے سیدنا مولا المسلمین علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم، آپ فرماتے ہیں ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، اشارہ کر کے فرمایا مجھے قسم اس وحدہ اللہ شریک کی جس نے محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا رسول محبوب بنا کر مبعوث فرمایا. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی باری آئی نا، آپ نے رسالت کا اعلان کیا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے جب اس کی تصدیق کی تو اللہ تعالیٰ جل وعلا نے یہ آیت کریمہ نازل فرمایا کہ تقوی والا وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تن من دھن سب کچھ قربان کر دیا، کوئی دوسری رائے نہ رکھے. حضرت سیدنا مولا المسلمین علی المرتضیٰ فرماتے ہیں کہ حق لے کر آنے والے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی تصدیق کرنے والے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. اور جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، وَلَا يَأْتَ لِأُولُو الْفَضْلِ، اللہ تعالیٰ جل وعلا نے ارشاد فرمایا اور قسم نہ کھائے وہ جو فضیلت والے ہیں. کون ہیں فضیلت والے؟ وہ قسم نہ کھائے. منکم وسعتی ان یؤتوا اولی القربی والمساکین والمہاجرین، کہ اللہ تعالیٰ جل وعلا نے ارشاد فرمایا جو تم میں فضیلت والے اور گنجائش والے ہیں نا، قرابت والوں، مسکینوں اور اللہ کی راہ میں ہجرت کرنے والوں کو دینے کی نہ دینے کی قسم نہ کھائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے ارشاد فرمایا ان کو اسی طرح جاری رکھیں. ولیعفو، معاف کر دیں. ولیصفحو، اور اللہ تعالی جل وعلا نے ارشاد فرمایا اس سے درگزر کریں. اس کے بارے میں مفسرین کرام فرماتے ہیں یہ آیت کریمہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ آپ کو اللہ تعالی جل وعلا نے ارشاد فرمایا فضیلت والے ہیں. فضیلت والے کیسے؟ فرماتے ہیں ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جب تہمت لگائی نا کچھ لوگوں نے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس طرح باتیں کی. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خالہ زاد بھائی کو جو روزانہ دیتے یا منتھلی یا ویکلی جو بھی دیتے تھے ان کو راشن، وہ بند کر دیا کہ میرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح باتیں اور اس طرح کے تصورات کی اور میں آپ کو دیتا رہوں، الحب للہ والبغض للہ پر آپ مبنی رہے. تو اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی اور فرمائے اپنی قسم کا کفارہ دیں یا ان کی مالی مدد کو جاری رکھیں. جو قسم کھا لی اس کا کفارہ دیا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی نے، اور اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے آپ کی عظمت اور شان کو واضح فرما دیا کہ جو فضیلت والے ہیں وہ درگزر اور معاف کرنے والے ہوتے ہیں. تو اس میں یہ بھی واضح ہو گیا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی فضیلت اور عظمت اور شان والے ہیں. اسی طرح اور بھی بہت سی آیات طیبات ہیں آپ کی عظمت اور شان پر، احادیث تو بہت سا اس کا بھی ذخیرہ ہے. قرآن کریم کی اتنی آیات ہیں جو واضح سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظمت اور شان اور رفت اور مقام کو واضح کرتی ہیں. اللہ رب العالمین جل وعلا کی پاک بلند بالا بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل وعلا ہمیں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کے ساتھ کھڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے،
اللہ تعالیٰ جل وعلا بھی اشارہ فرماتا ہے انہی کے ساتھ انہی کے طریقے پر چلو, اور یہ ہمارے بزرگ ہیں یا قابرین ہیں, اگر آج ان سے محبت کریں گے ان کے طریقے پر چلیں گے کل قیامت والے دن بھی انہی کے ساتھ ہوں گے. سن واسر ہیں مٹھے مدنی تے سارے حال تے کرم ہزار حسین, ابو بکر و عمر عثمان و علی سارے حامی چارے یار حسین, ہوسی کہر دی گرمی دن محشر ادھوں جلوہ گر سرکار حسین, اسی تابش سیرے جندے گانے ہاں او دے لب ہلسن بیڑے پار حسین. یہ تب ہوگا جب ہم ابو بکر و عمر عثمان و علی سے وفاداری اور محبت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاداری کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم کی توفیق عطا فرمائے.